بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: أحب البلاد إلى الله، أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قلّا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. بزرگ محترم، عزیزان گرامی، اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق سے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی مہربانی سے ماہ رمضان المبارک میں ہم سب لوگوں نے اللہ کی دی ہوئی توفیق کے مطابق مقدور ہر کوشش کر کے اللہ کی عبادت کی ہے، اور جہاں تک ممکن ہو سکا ہم میں سے ہر ایک نے اپنے آپ کو گناہوں سے بچانے کی بھی کوشش کی ہے، توفیق الہی کے مطابق عبادت بھی ہوئی ہے اور توفیق الہی کے مطابق کوشش کر کے ہم نے اپنے آپ کو اللہ کی نافرمانی سے بچانے کی کوشش کی ہے. اگر اسی کوشش کو باقی رکھنے میں ہم لوگ اگر کامیاب ہوتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی جیسی عبادت اور جیسی فرمانبرداری اور جیسی اطاعت رمضان المبارک میں کرنے کی کوشش کی ہے، اگر اسی سلسلے کو باقی رکھنے کی مقدور بھر اگر سعی کی جائے تو اللہ کی ذات عالی کی نصرت اور اللہ کی مدد ہمیشہ ہمارے ساتھ شامل حال رہ سکتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں یہ فرمایا ہے: لا يكلف الله نفسا الا وسعها، کہ ہم نے انسان کے اوپر ایسی ذمہ داریاں نہیں ڈالی ہیں جس کو وہ اٹھا نہ سکتا، جو کام وہ کر نہیں سکتا ہو اور اس کے بس میں نہ ہو ایسی کسی بات کا ہم نے حکم نہیں دیا ہے. حکم تو ہم نے ایسی ہی چیز کا دیا ہے جو اس کے لیے ممکن ہو، اور رمضان المبارک کے مہینے میں
हम लोगों ने सख्त गर्मी के बावजूद, सख्त तकलीफ उठाते हुए अल्लाह की फरमाबरदारी करने में किसी किस्म की कोताही शायद नहीं की है। एक बड़ी अक्सरियत इस बात का एहतमाम करती रही कि एक नमाज भी उसकी छूटने ना पाए। अगर हम थोड़ा संजीदगी से गौर करके देखें, माह रमजान मुबारक जहां इबादतों का महीना है, नेकियां कमाने का महीना है, वहीं पर माशी एतबार से कारोबार का भी महीना होता है। इस महीने में आम महीनों की बनिस्बत ज्यादा कारोबार रहता है, लोग ज्यादा खरीदते हैं, ज्यादा बेचते हैं, खरीदो फरोख बहुत ज्यादा होती है। और रमजान मुबारक का महीना एक ऐसा महीना है जिसमें हर किस्म का कारोबारी आम महीनों की बनिस्बत ज्यादा तिजारत करता है। आप हर कारोबारी पर नजर डाल के देखिए, इल्ला माशाअल्लाह, हर कारोबारी माह रमजान मुबारक में आम दिनों से ज्यादा कारोबार करता है। और आदमी माह रमजान मुबारक में वो सारी चीजें खाता है जो आम तौर पर 11 महीनों में नहीं खाता है। अब खाता है तो खरीदो फरोख भी होती है। तो माह रमजान में तिजारत आम दिनों की बनिस्बत अक्सर कारोबारी हजरात की ज्यादा होती है, और हमारी खरीदारी भी आम महीनों की बनिस्बत इस महीने में ज्यादा होती है। तो इसका मतलब यह है कि खरीदना भी ज्यादा होता है, बेचना भी ज्यादा होता है। तो खरीदार भी मसरूफ है, बेचने वाला भी मसरूफ है। इन मसरूफियात के दौरान हर आदमी ये कोशिश करता रहा कि खरीदने में मुझसे ऐसी गफलत न हो कि मेरी नमाज छूट जाए, और बेचने वाला ये सोचता रहा कि तिजारत और कारोबार में पढ़कर मैं रोजेदार नमाज से गाफिल ना हो जाऊं। लिहाजा नमाज के वक्त को ध्यान में रखते हुए आदमी कारोबार करता रहा, नमाज के वक्त को ध्यान में रखते हुए आदमी खरीदने में मसरूफ रहा। ना खरीदने वाला नमाज से गाफिल रहा, ना बेचने वाला नमाज से गाफिल रहा। नतीजतन पूरे महीने में इल्ला माशाअल्लाह किसी की नमाज कजा हुई होगी। तो अल्लाह तबारक व ताला ने यही फरमाया कि ऐ मेरे बंदे, मैंने तेरे ऊपर ऐसा कोई बोझ नहीं डाला है जिसको तो उठा ना सकता हो। मैंने ऐसी किसी बात का हुक्म नहीं दिया है जिसको पूरा करना तेरे लिए दुश्वार होगा, तेरे लिए मुश्किल होता। तो मेरे भाइयों, क्योंकि हम लोगों ने रमजान के चांद देखते ही इरादा कर लिया था कि भाई ना एक रोजा छूटना है ना एक नमाज छोड़ना है, इरादा जब आदमी पुख्ता कर लेता है तो अल्लाह की मदद भी साथ हो जाती है। और जब आदमी इरादा पुख्ता कर लेता है तो अल्लाह तबारक व ताला उस काम में आसानियां पैदा फरमाते हैं। तो माह रमजानुल मुबारक में
خریدار کے لیے بھی اللہ نے آسانیاں پیدا کی، نتیجتاً وہ نماز پڑھتا رہا، بیچنے والے کے لیے بھی اللہ نے آسانیاں پیدا کی، لہذا وہ بھی نماز پڑھتا رہا۔ اب آپ رمضان المبارک سے ہٹ کر باقی 11 مہینوں پر نظر ڈالیں تو نہ ہی خریدار اتنا مصروف ہوتا ہے جتنا رمضان میں وہ مصروف تھا، نہ ہی دکاندار اتنا مصروف ہوتا ہے جتنا رمضان میں وہ مصروف تھا، نہ دکان پر خریداروں کی اتنا ہجوم ہوتا ہے کہ اسے نماز کے لیے مشکل ہوتی ہو، نہ ہی خریدار اتنا مصروف ہوتا ہے کہ اسے نماز کو جانے کے لیے مشکل ہوتی ہو، لیکن اس کے باوجود نہ بیچنے والا نماز پڑھتا ہے نہ خریدنے والا نماز پڑھتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ارادہ ایک مہینے کا تھا اور پختہ ارادہ تھا، عزم مصمم کیا تھا، نتیجتاً اللہ نے آسانیاں پیدا کی تھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا والذین جاہدوا فینا، کہ تم ہمارے راستے کی مشقت کو اٹھانا طے کر لو کہ میں یہ مشقت اٹھاؤں گا اور اس تکلیف کو برداشت کروں گا اور جو کچھ مشکلات آئیں گی میں اسے جھیلوں گا۔ جیسے ہم لوگوں نے چاند دیکھتے ہی ارادہ کر لیا تھا کہ بھائی گرمی چاہے کتنی سخت ہو روزہ نہیں چھوڑنا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے لیے آسان فرما دیا اور ایک بڑی اکثریت نے پورا مہینہ روزہ رکھا۔ کیوں؟ اس نے ارادہ کیا، اللہ نے مدد کو ساتھ کر دیا۔ اسی طرح ہم نے اتنی سخت گرمی اور روزے کی حالت، پیاس کی شدت، دھوپ کی تمازت، اس کے باوجود ہم نے طے کیا کہ نہیں بھائی مسجد جا کے نماز پڑھنا ہے، اللہ نے اسے بھی آسان کر دیا۔ مسجدیں بھری پڑی ہیں، پنج وقتہ سال بھر نماز پڑھنے والوں کو دشواریاں کہ وہ پہلی صف میں نماز پڑھتے تھے لیکن ان کے آنے آنے تک پہلی صف کی جگہ ختم ہو گئی۔ تو ہم نے ارادہ کیا، اللہ نے آسان کیا، ہم نے ارادہ کیا، اللہ نے مدد کی۔ یہی اللہ نے قرآن کریم میں فرمایا والذین جاہدوا فینا، جو ہمارے راستے کی مشقت برداشت کرنا طے کر لیتا ہے، جو ہمارے راستے کی مشکلات کو اٹھانے کا ارادہ کر لیتا ہے، جو ہمارے راستے میں پریشانیاں آتی ہیں ان پریشانیوں کو جھیلنا طے کر لیتا ہے، لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا، تو اللہ نے فرمایا کہ پھر ہم راستے کھولیں گے اس کے لیے، ہم ان مشکلات کو آسان کر دیں گے۔ آپ سوچ کے دیکھیے کہ مئی کے مہینے میں روزہ رکھنا کیا ہمارے لیے آسان تھا؟ اتنی سخت گرمی، اس میں روزہ رکھنا کوئی آسان نہیں تھا، لیکن اللہ نے، ہم نے ارادہ کیا، اللہ نے مدد کی، ہم نے ارادہ کیا، اللہ نے آسان فرما دیا۔ آپ سوچ کے دیکھیے، ایک آدمی 9 بجے اٹھتا ہے، ایک آدمی 10 بجے اٹھتا ہے، کوئی آدمی 7 بجے اٹھتا ہے، لیکن اس نے چاند دیکھتے ہی طے کیا تھا روزہ رکھنا، تو اس کے لیے 3:30 بجے اٹھنا آسان ہو گیا تھا۔ کیوں؟ اس نے پختہ ارادہ کیا کہ بھائی مجھے روزہ رکھنا ہے، روزہ رکھنا ہے تو ظاہری کرنا ہے۔ اب جب اس نے ارادہ پختہ کیا تو اس کے لیے اللہ نے آسان فرما دیا۔ اب جو آدمی سال بھر فجر میں نہیں اٹھتا تھا وہ آدمی 3:30 بجے اٹھ رہا ہے، اس کے لیے آسان ہو گیا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہی قرآن کریم میں فرمایا ہمارے راستے کی مشقت اٹھانے کا پہلے ارادہ کرو،
تو پھر ہم تمہارے لیے آسانیاں پیدا کریں گے۔ جب آدمی عزم مصمم کرتا ہے، پختہ ارادہ کرتا ہے، پکا ارادہ کرتا ہے، تو پھر اللہ تبارک و تعالی اس کے لیے آسانیاں پیدا فرماتے ہیں۔ تو ایک مہینے تک ہمارے لیے روزہ رکھنا بھی آسان ہو گیا، ہمارے لیے نمازیں پڑھنا بھی آسان ہو گیا، اور وہ فجر کی نماز جو ایک بڑی اکثریت سال بھر نہیں پڑھتی ہے، ایک بڑی اکثریت ہے لوگوں کی جو سال بھر میں فجر نہیں پڑھتی ہے، جب اس نے پختہ ارادہ کیا اللہ نے آسان فرما دیا، پورا مہینہ روزہ اس نے فجر کی نماز ادا کی۔ تو میرے عزیز بھائیوں، اگر ہم ایک مہینے کا ارادہ کرتے ہیں تو اللہ ایک مہینے کے لیے آسان کرتے ہیں، اگر ہم باقی 11 مہینوں کے لیے بھی ارادہ کریں تو اللہ تبارک و تعالی وہ باقی 11 مہینوں کے لیے بھی آسان فرما دیں گے۔ لیکن ہم نیت ایک ہی مہینے کی کرتے ہیں، ہم ایک ہی مہینے کی نیت کرتے ہیں کہ بھائی رمضان میں نماز نہیں چھوڑنا ہے، اللہ نے رمضان میں آسان کر دیا، اور باقی 11 مہینوں کے لیے کوئی نیت نہیں ہے، لہذا توفیق بھی نہیں ہے۔ اگر ہم اس سلسلے کو باقی رکھیں، نمازوں کا اہتمام، گناہوں سے بچنے کا اہتمام، تو میرے عزیز بھائیوں یہ ہمارے لیے آسان ہوگا۔ جیسے نماز آسان ہو گئی، روزہ آسان ہو گیا، اسی طرح ہم لوگوں نے یہ بھی طے کیا تھا کہ رمضان میں گناہ نہیں کرنا ہے، ہم نے یہ طے کیا تھا۔ شرابی نے شراب سے احتیاط کیا، جوا کھیلنے والے نے طے کیا کہ نہیں بھائی جوا نہیں کھیلنا ہے، سود خور نے طے کیا کہ بھائی رمضان کا مہینہ ہے سود نہیں لینا ہے، دھوکہ دینے والے نے ارادہ کیا کہ بھائی رمضان ہے دھوکہ نہیں دینا ہے، جھوٹ بولنے والے نے ارادہ کیا کہ بھائی رمضان ہے جھوٹ نہیں بولنا ہے، اب صبح سے شام تک 100 مرتبہ جھوٹ بولنے والے کے لیے بھی آسان ہو گیا تھا کہ اس نے رمضان میں ایک جھوٹ نہیں بولا کہ بھائی میں روزے سے ہوں لہذا مجھے جھوٹ نہیں بولنا ہے۔ گالی بعض لوگوں کی زبان کی نوک پر ہوتی ہے، بنا گالی کے بات نہیں کرتے، ان کی گفتگو میں باتیں کم گالیاں زیادہ ہوتی ہیں، لیکن رمضان کے مبارک مہینے میں ان کے منہ پہ بھی تالا لگا ہوا ہے کہ انہوں نے گالی نہیں دی۔ بعض لوگ صبح سے شام تک 100 جھوٹ بولتے ہیں، ان کا شیوا ہے، انہوں نے اپنا مزاج بنا لیا ہر بات بولو جھوٹ بولو، تو رمضان میں جھوٹ بولنے والا سچ بولنے لگ گیا۔ میرے عزیز بھائیوں، یہ ساری چیزیں ہو کیسے گئی، یہ پاسبل کیسے ہو گیا، یہ ممکن کیسے ہوا؟ کیونکہ ہم نے چاند دیکھتے ہی ارادہ کیا تھا، ہم نے چاند دیکھتے ہی ارادہ کیا تھا کہ بھائی کل سے رمضان ہے، اب وہ 400 BC کے کام ہمیں نہیں کرنا ہے، ہم نے طے کیا تھا۔ جھوٹے نے طے کیا کہ جھوٹ نہیں بولنا ہے، دھوکے باز نے طے کیا کہ دھوکہ نہیں دینا ہے، ڈنڈی مارنے والے نے طے کیا کہ بھائی اب ڈنڈی نہیں مارنا ہے، گالی دینے والے نے طے کیا کہ بھائی گالی نہیں دینا ہے کیونکہ رمضان ہے۔ نتیجتاً پورا مہینہ ہم ان گناہوں سے بچتے رہے، پورا مہینہ ہم احتیاط کرتے رہے، جھوٹ سے بچتے رہے، دھوکے بازی سے بچتے رہے، چغلی سے بچتے رہے، دغا بازی سے بچتے رہے، لوگوں کو نقصان پہنچانے سے بچتے رہے، غیبت سے بچتے رہے۔ کیوں؟ ہم نے ارادہ کیا، اللہ نے آسان کیا۔ یہی اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم میں فرمایا، والذین جاہدوا فینا
لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. اب آپ سوچ کے دیکھیے کہ جو آدمی کا کاروبار جھوٹ پہ اس نے قائم رکھا ہو اس کو کتنی دشواریاں نہیں پیش آتی ہے. اب جھوٹے کو سچ بولنا کوئی آسان کام نہیں ہے. جو بات بات میں جھوٹ بولتا ہو, صبح سے شام تک 100 جھوٹ جو آدمی بولتا ہو اس کے لیے 100 سچ بولنا کوئی آسان کام نہیں ہے. لیکن اس نے ارادہ کیا, اللہ نے آسان کیا. اب جو آدمی دھوکا دیتا ہو اس کے لیے کوئی آسان نہیں ہے, لیکن اس نے ارادہ کیا, اللہ نے آسان کیا. تو اللہ تبارک و تعالی چاہے راستہ نیکی کرنے کا ہو یا گناہ چھوڑنے کا ہو, چاہے نیکی کرنے کا ارادہ کیا ہو یا گناہ کا چھوڑنے کا ارادہ کیا ہو, ان دونوں چیزوں میں جب آدمی عزم مصمم کر لے اور طے کر لے کہ مجھے نماز نہیں چھوڑنا ہے اور طے کر لے کہ مجھے گناہ نہیں کرنا ہے, اللہ دونوں چیزیں آسان کر دیتے ہیں. نیکی کرنا بھی آسان کر دیتے ہیں, گناہ چھوڑنا بھی آسان کر دیتے ہیں. اگر ہم نے ارادہ کیا 1 مہینے کا, اللہ نے 1 مہینے کے لیے آسان کر دیا. اگر ہم طے کریں زندگی بھر کے لیے تو یہ زندگی بھر کے لیے بھی آسان ہوگا. ہمارے ارادے کے اوپر ہے, ہم اللہ کے ساتھ جیسا گمان رکھتے ہیں اللہ ہمارے ساتھ سلوک بھی ویسے ہی کرتے ہیں. جب ہم نے 1 مہینے کا ارادہ کیا اللہ نے 1 مہینے کے لیے آسان کر دیا, روزہ رکھنا آسان کر دیا, سحر کرنا آسان کر دیا, نماز پڑھنا آسان کر دیا, تلاوت کرنا آسان کر دیا, سخاوت کرنا آسان کر دیا. اور ہم نے طے کیا گناہ نہیں کریں گے, تو پھر اللہ نے ہمارے لیے آسانیاں پیدا کر دی کہ ہم جھوٹ سے بچے, غیبت سے بچے, چغلی سے بچے, دغا بازی سے بچے, دھوکے بازی سے بچے, نگاہوں کو محفوظ رکھے, کانوں کو محفوظ رکھے, زبانوں کو محفوظ رکھنے میں کامیاب ہوئے. تو آدمی جب ارادہ پختہ کرتا ہے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد اس کے ساتھ ہو جاتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی مدد اس کے ساتھ شامل حال کر دیتے ہیں, بشرطے کہ نیت سچی ہو. کیونکہ ہم نے سچی نیت کی تھی کہ روزے رکھنا ہے, آسان ہو گئے. ہم نے سچی نیت اور سچا ارادہ کیا کہ نماز نہیں چھوڑنا ہے رمضان میں, آسان ہو گیا. اور ہم سچے دل سے نیت کیے تھے کہ رمضان میں کوئی گناہ نہیں کرنا ہے, آسان ہو گیا. اگر اسی ارادے پر اگر ہم قائم رہے زندگی بھر کے لیے تو اللہ تبارک و تعالیٰ یہ اچھائیوں پر چلنا زندگی بھر کے لیے آسان فرما دیں گے. اگر ہم ارادہ کریں گناہ سے رکنے اور بچنے کا تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان گناہوں سے بچنے کی راہیں ہموار کریں گے زندگی بھر کے لیے, بشرطے کہ انسان کا ارادہ پختہ اور انسان کا عزم سچا ہو. اگر ارادہ پکا ہو, عزم سچا ہو تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ آسانیاں پیدا فرما دیتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ دین پر چلنا اس کے لیے آسان فرما دیتے ہیں, بشرطے کہ انسان میں طلب ہو, انسان میں طلب ہو. ایک بات یاد رکھیں, یہ دنیا جو ہے نا جس کو حاصل کرنے کی فکر میں دن رات ہم لوگ لگا دیتے ہیں, اس کے بارے میں بزرگوں نے فرمایا کہ انسان کو دنیا اتنی ہی ملے گی جتنی اللہ نے مقدر میں لکھا ہے. جتنی مقدر میں ہے اتنی ہی ملتی ہے. آپ بازار میں جا کر کبھی دیکھیے, ایک ہی سامان کی کئی دکانیں ہیں. ایک مارکیٹ ہے, مختلف مارکیٹیں ہوتی ہیں, کہیں سینیٹری کا سامان ہوتا ہے, کہیں الیکٹرک کا سامان ہوتا ہے, کہیں کچھ اور سامان ہوتا ہے. ہر دکان پر سامان ہے,
लेकिन गाहक हर दुकान पे नहीं होता है, खरीदार हर दुकान पे नहीं होता है। बाज दुकान वो है जहां खरीदार ज्यादा है, और बाज दुकान वो है जहां पर लाले पड़े हुए हैं खरीदारों के, कोई खरीदार ही नहीं है। हालांकि सामान इसकी दुकान में भी है, सामान उसकी दुकान में भी है, वही क्वालिटी है, वही चीज है, वही रंग है, वही ढंग है, वही सब कुछ है, लेकिन खरीदार नहीं है। क्या वजह है? वजह यह है कि उसके मुकद्दर में है, इसके मुकद्दर में नहीं है। मार्केट में बैठा हुआ है आदमी, लेकिन इसके बावजूद उसके पास कारोबारी नहीं, उसके पास खरीदार मौजूद नहीं है। एक आदमी खूब कमाता है, एक आदमी की दुकान दिवालिया का शिकार हो जाती है। क्या वजह है? वजह यह है कि दुनिया इंसान को उतनी मिलती है जितना अल्लाह ने मुकद्दर में लिखा है। यह जो तसव्वुर है कि खूब मेहनत करने से खूब मिलता है, यह गलत तसव्वुर है। दुनिया के बारे में गलत तसव्वुर है। खूब मेहनत करने से खूब नहीं मिलता, बहुत मेहनत करने से बहुत मिलेगा, नहीं मिलता। बहुत मेहनत तो दुकान पर नौकर करता है, सेठ नहीं करता। बहुत मेहनत तो दुकान पर नौकर करता है, सेठ नहीं करता। लेकिन कमाता सेठ ज्यादा है, नौकर नहीं कमाता। फिर ये फलसफा जो है, बहुत मेहनत करने से बहुत मिलता है, कहां सच्चा है? आप रेलवे स्टेशन चले जाइए, वहां कूली काम करते हैं, आप देखिए क्या हाल होता है। दो दो तीन तीन सूटकेस सरों पे होते हैं और दो हाथों में दो बैग उठाकर वो सीढ़ियां चढ़ते हैं, वो सीढ़ियां उतरते हैं, प्लेटफॉर्म से लेकर बाहर तक लोगों का सामान लेके जाते हैं, और न जाने सुबह से शाम तक कितने लोगों का सामान उठाते हैं। देखकर रहम आता है कि अल्लाह ये भी इंसान है, कि हमसे एक बैग उठाया नहीं जा रहा है, हमसे एक सूटकेस नहीं उठाया जा रहा है, और ये चार चार सूटकेस अपने सर पर रखकर दोनों हाथों में दो बैग उठाकर ले जा रहे हैं। खूब मेहनत करता है लेकिन शाम को घर को क्या ले जाता है? गंज में आप चले जाएं, वहां पर मेहनत करने वाले जो मजदूर होते हैं, न जाने सुबह से शाम तक कितने कुंटल अपने पीठों पर उठा लेते हैं, पता नहीं। एक एक लारी खाली कर देते हैं, 50-50 किलो के न जाने कितने थैले अपने पीठों पर सुबह से शाम तक उठा देते हैं। मजदूरों को देखें आप, दो दो मंजिल तक सरों पर सीमेंट लेके जा रहे हैं, कंकर लेके जा रहे हैं, ईंट उठा के लेके जा रहे हैं, पसीने में शराब हो रहे हैं। शाम को घर क्या ले जाते हैं? 400-500। एक कूली क्या ले जाता है? 400-500। गंज में काम करने वाला हमाली क्या ले जाता है? 400-500। और उस दुकान का सेठ कितना ले जाता है? मेरे भाइयों, ये तसव्वुर गलत है कि खूब मेहनत करने से खूब मिलेगा, ये तसव्वुर गलत है। दुनिया इंसान को जितनी उसके मुकद्दर में लिखी हुई है उतनी मिलती है। तो क्या घर में बैठ जाए? नहीं साहब, घर में बैठने का हुक्म नहीं है। अल्लाह ने फरमाया तुम कोशिश करो, दुनिया दारुल असबाब है, यहां असबाब को अपनाओ, लेकिन भरोसा अल्लाह पर रखो, असबाब पर मत रखो। तो एक बात जो मैं अर्ज कर रहा था, समझो कि जितना मेहनत करो उतना ज्यादा मिलेगा, यह तसव्वुर गलत है। खूब मेहनत करो खूब मिलेगा, यह तसव्वुर गलत है। अलबत्ता एक बात याद रखें, दीन के बारे में फरमाया कि दुनिया मुकद्दर के बकदर मिलती है,
دین انسان کو اس کے طلب کے بقدر ملتا ہے. اس کی طلب کتنی ہے؟ دین کی طلب کتنی ہے؟ جتنی طلب ہے اتنا دین ملے گا. ایک مہینے تک کی طلب تھی، اللہ نے آسان کر دیا. طلب تھی روزہ رکھوں، آسان ہو گیا. طلب تھی نماز پڑھوں، آسان ہو گیا. طلب تھی ذکر کروں، آسان ہو گیا. طلب تھی قرآن پڑھوں، آسان ہو گیا. اور باقی 11 مہینے کے بارے میں ارادہ ہی نہیں ہے، نماز پڑھنے کا ارادہ ہی نہیں ہے. تو پھر اللہ آسانی بھی نہیں پیدا کرتے ہیں. انسان کو جتنی طلب ہے اتنا ملے گا. دین طلب کے بقدر ملتا ہے اور دنیا مقدر کے بقدر ملتی ہے. جتنی طلب ہے اتنا دین ملے گا، اور جتنی مقدر میں دنیا لکھی ہوئی ہے وہ انسان کو ملے گی. اب وہ حدیث سنیے جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، احب الاعمال الی اللہ ادومها وان خلا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ جو ارشاد فرمایا ہے، احب الاعمال الی اللہ ادومها وان خلا، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، کون سا انسان اللہ کو زیادہ پسندیدہ ہے؟ کون سا انسان؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، وہ انسان اللہ کو بہت زیادہ پسندیدہ ہے. وہ انسان اللہ کو زیادہ پسندیدہ ہے جو عمل تھوڑا کرتا ہے، تھوڑا عمل کرتا ہے لیکن پابندی سے کرتا ہے. احب الاعمال الی اللہ ادومها وان خلا. حضور نے فرمایا، پابندی تھوڑا کرتا ہے لیکن پابندی سے کرتا ہے، وہ نہیں پسند ہے جو رمضان میں آ کے اعتکاف تو بیٹھ گیا لیکن عید کے بعد فرض نماز نہیں پڑھ رہا ہے. رمضان میں اعتکاف تو بیٹھ گیا 10 دن کا، اور رمضان کے 10 دن کا اعتکاف کیا ہے؟ سنت ہے. اور نماز کیا ہے؟ فرض ہے. اور رمضان کا اعتکاف ہر مسلمان پر لازم نہیں ہے لیکن نماز ہر مسلمان پر لازم ہے. اب رمضان میں 10 دن کا اعتکاف تو کر لیا لیکن رمضان کے بعد نماز نہیں پڑھ رہا ہے، اللہ کو ایسا بندہ نہیں پسند ہے. ایسا بندہ نہیں پسند ہے اللہ. رمضان میں بڑے اہتمام سے نماز پڑھتا رہا، فرائض بھی پڑھتا رہا، سنتیں بھی پڑھتا رہا، نفلیں بھی پڑھتا رہا، تہجد بھی پڑھتا رہا، اور رمضان جانے کے بعد فرض بھی چھوڑ دیا. نہیں پسند ہے اللہ کو ایسا بندہ. ایسا بندہ اللہ کو نہیں پسند ہے. اللہ کو پسندیدہ بندہ کون ہے؟ اللہ کا پسندیدہ بندہ وہ ہے جو عمل تھوڑا کرے لیکن پابندی سے کرتا ہے. اب رمضان المبارک کے مہینے میں بعض لوگوں کو دیکھیے بہت کثرت سے تلاوت کرتے ہیں، اچھی چیز ہے، لیکن صاحب اب رمضان گزر گیا پھر قرآن کب کھولیں گے؟ بولے پھر رمضان میں کھولیں گے. پھر رمضان کا چاند دکھے گا تو پھر قرآن کھولیں گے. نہیں پسند ہے اللہ کو ایسا بندہ. نہ ایسا نمازی پسند ہے، نہ ایسا تلاوت کرنے والا پسند ہے، نہ ایسے نوافل پڑھنے والا پسند ہے. اللہ کا پسندیدہ بندہ، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، وہ ہے جو تھوڑا عمل کرے لیکن بڑی پابندی کے ساتھ کرے. پابندی کے ساتھ کرے، یہ پسندیدہ بندہ ہے. لہذا ہم لوگ رمضان المبارک کے مہینے میں مصروفیت اور مشغولیت کے باوجود نمازوں کا اہتمام کرتے رہے، گناہوں سے بچنے کا اہتمام کرتے رہے، یہ چیز
जैसे हमारे लिए रमजान में आसान है वैसे रमजान के बाद भी आसान है। शर्त क्या है? शर्त यह है कि इंसान पुख्ता और सच्चा इरादा करे, सच्चा इरादा करे, पुख्ता इरादा करे कि मैं जैसे रमजान में नमाज पढ़ता था रमजान के बाद भी पढ़ूंगा। क्यों? सिर्फ रमजान में फर्ज नहीं है नमाज, रमजान के बाद भी फर्ज है। और जिन गुनाहों से रमजान में बचता रहा, झूठ से, गीबत से, चुगली से, धोखेबाजी से, दगाबाजी से, निगाहों को बेहया होने से रोकता रहा, कानों को गलत बातें सुनाने से रोकता रहा, जुबान से गलत बातें बोलने से अपने आप को रोकता रहा, तो जितनी चीजें रमजान में हमने छोड़ी हैं, ये समझ करके ये गुनाह है, रमजान के बाद भी गुनाह है। मुझे वो झूठ बोलना सिर्फ रमजान में गुनाह नहीं है, रमजान के बाद भी गुनाह है। चुगली करना रमजान में ही गुनाह नहीं है, रमजान के बाद भी गुनाह है। गीबत करना रमजान ही में गुनाह नहीं है, रमजान के बाद भी गुनाह है। डंडी मारना रमजान में ही गुनाह नहीं है, रमजान के बाद भी गुनाह है। तो मेरे भाइयों, सिर्फ एक महीने के लिए गुनाह से बचना यह कमाल नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला ये चाहते हैं कि मेरा बंदा पूरी जिंदगी ऐसी गुजारे, मेरा बंदा पूरी जिंदगी ऐसी गुजारे। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने रमजान मुबारक के महीने में 12-14 घंटे के लिए आदमी इसको हलाल चीजों से रोका। खाना हलाल है, पानी हलाल है, बीवी हलाल है, अल्लाह ने हलाल चीजों से रोका और रोककर इंसान को यह सबक दिया, अरे मेरे बंदे, जब तू मेरी रजा के लिए हलाल छोड़ सकता है तो फिर मेरी रजा के लिए हराम क्यों नहीं छोड़ता? जब तूने मेरी रजा के लिए हलाल छोड़ दिया तो फिर मेरी रजा के लिए हराम क्यों नहीं छोड़ता? बहुत से ऐसे काम है जो रमजान में भी हराम है, रमजान के बाद भी हराम है। तो मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, पसंदीदा अल्लाह के नजदीक वो बंदा है थोड़ा अमल करे, छोटा अमल करे, लेकिन पाबंदी से करे, पाबंदी के साथ करता रहे। और पाबंदी से जो काम किया जाता है उसमें बरकत होती है, और जो काम पाबंदी से किया जाता है उस पर अल्लाह की नुसरत उतरती है, और जो काम एहतमाम से किया जाता है उसी में अल्लाह की मदद शामिल हाल होती है। देखिए, एक झाड़ आप खरीद के लाए आम का, उसे लगाए एक कुंडे में, फिर एक महीने के बाद उसको वहां से निकाले, फिर जमीन में लगाए, फिर एक साल के बाद वहां से निकाल के दूसरी जगह लगा दे, फिर एक दो साल के बाद वहां से उखाड़ के फिर कहीं और लगा दें, फिर एक साल के बाद वहां से उखाड़ के फिर कहीं और लगा दें, इंशाअल्लाह जब तक आप जिंदा रहेंगे कभी आम नहीं लगेंगे उस पर, कभी आम नहीं लगेंगे। लेकिन अगर वही झाड़ को लाकर एक जगह पेर दिया जाए और छोड़ दिया जाए और उसकी वैसी ही देखभाल की जाए जैसे एक झाड़ की देखभाल करना है, 2-4 साल में फल आ जाएंगे। लेकिन आप उसे उखाड़ते रहेंगे, लगाते रहेंगे, उखाड़ते रहेंगे, लगाते रहेंगे, लगाते रहिए, उस पर कभी फल नहीं आते। एक बात याद रखिए, अमल पाबंदी से किया जाए और मुस्तकिल किया जाए तो फिर अल्लाह की तवज्जो होती है बंदे की तरफ, फिर अल्लाह की मदद उतरती है, फिर अल्लाह की नुसरत आती है, फिर अल्लाह उसके लिए आसानियां पैदा करते हैं। अब हमारी सूरत हाल यह है कि पढ़े पढ़े, नहीं पढ़े नहीं पढ़े, यह हमारी सूरत हाल है। आज नमाज पढ़े तो मालूम नहीं फिर कब पढ़ेंगे,
آج مسجد میں نظر آئے نہیں معلوم پھر کب نظر آئیں گے، آج فرض پڑے نہیں معلوم پھر کب پڑھیں گے. اب ہمارا حال تو یہ ہے کہ اللہ کے فرشتے بھی نہیں پہچانتے ہوں گے ہم کو. میرے بھائیوں، پھر ہم اللہ کی مدد چاہتے ہیں، اللہ کی مدد ایسے انسانوں کو نہیں اترتی. اللہ کی مدد تو ان لوگوں کے ساتھ ہوتی ہے جو دن رات اللہ کو پکارتے رہتے ہیں، دن رات اللہ کو پکارتے رہتے ہیں. تو اہتمام کے ساتھ، مستقل مزاجی کے ساتھ جو کام کیا جاتا ہے وہ اس پر اللہ کی مدد آتی ہے. اب ہماری اجلت پسندی کا یہ حال ہے کہ ہم مسجدوں کو، ایک بڑی اکثریت وہ ہے جو ضرورت پہ آتی ہے، ضرورت مند بن کے آتی ہے، بندہ بن کے نہیں آتا، ضرورت مند بن کے آتا ہے. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ وہ بندہ بن کے آتا کہ میں بندہ ہوں اللہ کا، لیکن وہ بندہ بندگی کی نیت سے نہیں آتا، وہ ضرورت مند بن کے آتا ہے. کیا ہے صاحب؟ دکان نہیں چل رہی، لہذا چلو مسجد جائیں گے. گھر میں بیمار ہے، چلو مسجد جائیں گے. پریشانی آئی، چلو نماز پڑھیں گے. اب دو نمازیں پڑھ کے تیسری نماز میں کہاں ہے مدد؟ ہمارا حال یہ ہوتا ہے، دو نمازیں چار نمازیں پڑھتے ہی فوراً ہم اللہ سے مدد چاہتے ہیں کہ صاحب کیا ہوا، نماز پڑھے تو مدد ملتی بولے تھے نا. تو میرے بھائیوں، ہم بندگی کی نیت سے نہیں آتے، ضرورت مند بن کے آتے ہیں. اور ہماری وہ نماز حکم خدا کو پوری کرنے نہیں ہوتی، ضرورت پوری کرنے کے لیے ہوتی ہے. ہم ضرورت مند بن کے آتے ہیں، ہم خود غرضی کی نماز پڑھتے ہیں. اللہ نے خود غرضی کی نماز پڑھنے والوں کے لیے وعدہ نہیں کیا، بندگی کی نماز پڑھنے والوں کے لیے وعدہ ہے. خود غرضوں کے لیے وعدہ نہیں کیا اللہ نے، وعدہ کیا جو بندگی کرتا ہے وہ میرا مالک ہے، وہ میرا رازق ہے، وہ میرا خالق ہے، اس کا حکم ہے نماز پڑھنے کا، لہذا میں نماز پڑھتا ہوں. مدد کا وعدہ ان کے لیے ہے، مدد کا وعدہ خود غرضی کی نمازیوں کے لیے نہیں ہے. غرض لے کر مسجد میں آنا اور دو رکعت، چار رکعت، چھ رکعت، دس رکعت پڑھنے کے بعد اب آسمان کی طرف دیکھ رہے ہیں، کیا ہوا، وعدہ کرے تھے نا نماز پڑھے تو دینے کا. ایسے خود غرضوں کے لیے وعدہ نہیں ہے، وعدہ بندگی کے تقاضوں کو پورا کرنے والوں کے لیے ہے. بندگی کے تقاضے پورے کرو اور عبادت کرو بندے ہونے کے ناطے. تو میرے عزیز بھائیوں، اللہ تبارک و تعالی کی مدد ضرور شامل حال رہتی ہے نیک کاموں کے. جب آدمی پختے ارادے کرتا ہے تو اللہ آسانیاں پیدا فرماتے ہیں. جیسے ہم لوگ اتنی مصروف اوقات میں نماز پڑھتے رہے تو وہ دکاندار جو تھوڑا غور کرے، جو دکان پر گراہک ٹھہرا ہوا ہے لیکن اٹھ کے جا رہے، ارے سیٹ کہاں جا رہے، بولے نماز پڑھ کے آتا. اب یہ رمضان میں حال ہے، اور رمضان کے بعد حال کیا ہے، دکان پہ دو مکھیاں نہیں ہیں لیکن نماز کو نہیں جائے گا، نماز کو نہیں جائے گا. دو خریدار دکان پہ نہیں ہے لیکن نماز کو نہیں جائیں گے، کیوں؟ ارادہ ہی نہیں ہے، اللہ نے توفیق سے بھی محروم کر دیا. جب آدمی ارادہ کرتا ہے، پختہ ارادہ کرتا ہے، آسان تھا. کالج جانے والے روزہ رہتے ہوئے، بسوں میں سفر کرتے ہوئے، ہزار مشکلات اٹھائے لیکن ایک نماز نہیں چھوڑے رمضان میں، پھر رمضان کے بعد کیوں چھوڑ دیتے ہیں؟ میرے بھائیوں، اگر ہم ارادہ کریں گے اور پختہ ارادہ کریں گے تو اللہ تبارک و تعالی آسانیاں پیدا فرمائیں گے، گناہ سے بچنے کا بھی اور نیک عمل کرنے کا بھی، دونوں راستے اللہ آسان فرما دیتے ہیں. جب آدمی ارادہ کرے
عبادت کرنے کا وہ بھی آسان فرماتے ہیں، جب آدمی ارادہ کرے گناہ سے بچنے کا وہ بھی آسان فرما دیتے ہیں، اور ایک مہینے کی عملی پریکٹیکل مشق ہمارے پاس موجود ہے کہ ایک مہینے تک ہم نے یہ کام کیا ہے، ایک مہینے تک عبادت بھی کی ہے، ایک مہینے تک گناہ سے بھی بچے ہیں۔ میرے بھائیوں، اگر باقی 11 مہینے کی زندگی اگر ہماری ایسی ہو جائے جیسی ہماری رمضان میں تھی، تو سوچ کے دیکھیے اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نیک بندوں کے لیے جو کچھ وعدے فرمائے ہیں وہ کیسے پورے ہوتے ہوئے ہمیں نظر آئیں گے۔ لہذا وقتی اور جذباتی کام کرنے کے بجائے زندگی کے اور اپنی آخرت کے لیے ایک ٹھوس فیصلہ ہم لوگ کریں اور ایک پختہ ارادہ کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ آسانیاں پیدا فرمائیں گے۔ اللہ کے نبی نے جو فرمایا کہ وہ عمل اللہ کو پسند نہیں ہے جو ایک بڑی تعداد میں کیا جائے اور اس کے بعد پھر چھوڑ دیا جائے، وہ اللہ کو نہیں پسند ہے۔ اللہ کو پسندیدہ وہ ہے جو تھوڑا کیا جائے پابندی سے کیا جائے، تھوڑا کیا جائے پابندی سے کیا جائے، یہ اللہ کو زیادہ پسند ہے۔ لہذا ایک مستقل ارادہ کرو کہ اللہ نے میرے لیے ایک مہینہ عبادت کرنا آسان کر دیا تھا، کیوں میں باقی 11 مہینے خدا سے بغاوت کرتے ہوئے زندگی گزاروں، اور ایک مہینہ میں نے اللہ کی نافرمانیوں سے اپنے آپ کو بچایا تھا تو باقی 11 مہینے میں کیوں نافرمان بنوں؟ ایک مہینہ جھوٹ نہیں بولنے سے کیا نقصان ہوا؟ غیبت نہیں کرنے سے کیا نقصان ہوا؟ گانے نہیں سننے سے کیا نقصان ہوا؟ آنکھوں کو بے حیائی سے روکنے سے کیا نقصان ہوا جو باقی 11 مہینوں میں نقصان ہونے والا ہے؟ کوئی نقصان نہیں ہوا، تو باقی 11 مہینوں میں بھی کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ لہذا رمضان گزرنے کے بعد آپ مسجدوں کا رخ کرنے کے بجائے بازاروں کا رخ کرنا، اپنا پسندیدہ مشغلہ مت بناؤ۔ میرے بھائیوں، 5-7 منٹ لگتے ہیں نماز پڑھنے میں، 5-7 منٹ لگتے ہیں۔ اگر کسی وجہ سے مسجد نہ بھی آ سکے، کسی وجہ سے نہیں آ سکے، اگر جماعت چھوٹ گئی، گھر میں پڑھ لو، کالج میں پڑھ لو، دکان پہ پڑھ لو، آفس میں پڑھ لو، نماز پڑھ لو۔ کیوں؟ اللہ کے نبی نے فرمایا نماز کے بغیر مومن ہونے کا تصور نہیں ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا ایمان اور کفر کے درمیان فرق کرنے والی چیز نماز ہے، کافر اور مسلمان کے درمیان فرق کرنے والی چیز نماز ہے، اس لیے نماز مت چھوڑو، نماز مت چھوڑو۔ اللہ کے نبی نے فرمایا الصلاۃ عماد الدین، نماز دین کا ستون ہے، جیسے یہ چھت اور اوپر جتنے چھت ہیں وہ ٹکے ہوئے ہیں ان پلروں پر، اگر یہ پلر کاٹ دیا جائے تو یہ بلڈنگ بیٹھ جائے گی۔ اللہ کے نبی نے فرمایا الصلاۃ عماد الدین، تمہارا دین نماز پہ ٹھہرا ہوا ہے، نماز پہ ٹھہرا ہوا ہے، من اقامہا فقد اقام الدین، جس نے نماز کو قائم کیا اس نے دین کو قائم کیا، ومن حدمہا فقد حدم الدین، حضور نے فرمایا جس نے نماز کو چھوڑ دیا اس نے اپنی دین کی عمارت کو گرا دیا، گویا اس نے اپنے دین کے پلرز کو کاٹ دیا، توڑ دیا۔ اب کیا تصور باقی رہا؟ اللہ کے نبی نے فرمایا ایمان اور کفر میں نماز کا فرق ہے، ایک مومن اور ایک کافر میں نماز کا فرق ہے۔ اس لیے میں کہہ رہا ہوں اگر ہم مسجد نہیں آ سکے، کسی وجہ سے جماعت میں شریک نہیں ہو سکے، دکان پہ مصروف رہے، مسجد میں نماز ہو گئی، دکان پہ پڑھ لیجئے، زیادہ سے زیادہ جماعت کے ثواب سے محروم رہیں گے لیکن فرض تو ادا ہو جائے گا۔ کالج میں ہے، کالج میں پڑھ لیجئے، آفس میں ہے، آفس میں پڑھ لیجئے، گھر میں ہے، مشغولیت کی وجہ سے اگر جماعت کا وقت نکل گیا گھر میں پڑھ لیجئے، لیکن نماز پڑھیے،
نماز کے بغیر دین کا تصور نہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا الصلاۃ معراج المؤمنین. میری معراج کیا ہے؟ میری معراج یہ ہے کہ میں آسمانوں پر گیا. تمہاری معراج کیا ہے؟ تم نماز پڑھو. یہ تمہاری معراج ہے. ایک دوسری حدیث میں اللہ کے نبی نے فرمایا الصلاۃ قرۃ عینی. نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. مدینہ منورہ کے اندر جہاں پر یہودی بھی رہتے تھے, مسلمان بھی رہتے تھے, وہیں منافقین بھی رہتے تھے. منافقین کے بارے میں آپ جانتے ہیں, منافق اسے کہتے ہیں جو دل سے مسلمان نہیں تھا, صرف دکھاوے کے لیے اسلام لائے تھے لیکن دل سے مسلمان نہیں تھے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے سخت سزا منافقین کے لیے رکھی ہے. مشرکین سے بھی زیادہ سخت سزا منافقین کو ہوگی. کافروں سے بھی زیادہ سخت سزا منافقوں کے لیے اللہ نے طے کی ہے. ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار. جہنم کے سات سات طبقے ہیں, سیون فلور کی ہے سمجھیے جہنم. اللہ کے نبی نے فرمایا منافقین کو سب سے نیچے رکھا جائے گا جہاں سے جہنم کی آگ دہکتی ہے. جہاں سے دہکتی ہے وہاں رکھا جائے گا. تو یہ لوگ ظاہری طور پہ مسلمان تھے, دل سے مسلمان نہیں تھے. ان کو اسلام پسند نہیں تھا. اللہ کے نبی کے زمانے میں یہ منافقین بھی نماز نہیں چھوڑتے تھے, جرت نہیں کر سکتے تھے. یہ منافقین بھی نماز پڑھتے تھے جو دراصل کافر تھے, دل سے مسلمان نہیں تھے, لیکن کیونکہ انہوں نے اپنا اسلام ظاہر کیا تھا لہذا انہیں جرت نہیں ہوتی تھی مدینے میں کہ وہ نماز چھوڑے. منافق نہیں چھوڑتا تھا نماز. اللہ کے نبی جانتے تھے صرف کون کون منافق ہے, باقی کسی کو نہیں پتا تھا کہ منافق کون ہے. اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دنیا سے گزر جانے سے پہلے صرف ایک صحابی کو بتایا کہ مدینے میں کون کون منافق ہے, اور وہ صحابی تھے حضرت حذیفہ ابن الیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ. صرف وہ جانتے تھے کہ مدینے میں کون کون منافق ہے, باقی نہ حضرت ابوبکر کو پتا تھا, نہ حضرت عمر کو پتا تھا, نہ حضرت عثمان کو پتا تھا, نہ حضرت علی کو پتا تھا. جب مدینہ منورہ میں کوئی جنازہ آتا, صحابہ اکرام دیکھتے تھے حذیفہ ہے نہیں, حذیفہ ہے یا نہیں ہے دیکھتے تھے. اگر مدینہ میں موجود رہتے ہوئے, اگر مدینہ میں موجود رہتے ہوئے اگر حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنازے میں شریک نہیں ہوتے تو سمجھتے منافق کا جنازہ ہے, سمجھتے کہ یہ منافق کا جنازہ ہے. تو آپ اندازہ لگائیے جو دل سے اسلام نہیں لایا تھا, جو کافر تھا, جو دو دلا ڈوگلا تھا, وہ بھی نماز نہیں چھوڑتا تھا. ہم تو اپنے آپ کو پکے مسلمان کہتے ہیں, ہم تو اپنے آپ کو سچا مسلمان کہتے ہیں, ہم تو اپنے آپ کو رسول کا غلام سمجھتے ہیں, ہم تو اپنے آپ کو عاشق رسول کہتے ہیں, پھر ہم نماز کیسے چھوڑ دیتے ہیں؟ اس لیے میرے بھائیوں ایک پختہ ارادہ کرو, اللہ آسان کرے گا. جیسے رمضان میں ہم لوگوں نے نمازیں پڑھی ہیں, رمضان کے بعد بھی ہم سے ممکن ہے. جیسے گناہ سے رمضان میں بچتے رہے, رمضان کے بعد بھی ممکن ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو دین پر چلنا آسان فرمائے, اور دین پر چلنے میں اللہ تبارک و تعالی ہماری مدد فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.